Ball News Headquarters. بول نیوز ہیڈ کوارٹرز میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. ابھی آپ کو بریکنگ نیوز دیں گے. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے نواز شریف سے ملاقات کی اجازت نہ ملنے پر مذمت کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف سے مریم نواز کو نہیں ملنے دیا گیا. عمران خان کے حکم پر والدہ بیٹی کو نہیں ملنے دیا جا رہا. عمران صاحب آپ کی تو عید ہو گئی ہے. مریم اورنگزیب نواز شریف سے جمعرات کو بھی ملاقات کرنے نہیں دی گئی. ملاقات کی اجازت نہ ملنا انتقامی سیاست کی انتہا ہے. عمران خان خود بھی اس منفی سیاست کا شکار ہوں گے. یہ کہنا ہے مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کا. انہوں نے کہا کہ مریم نواز کو والد سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی اور عمران خان بھی خود اس منفی سیاست کا شکار ہوں گے اور یہ سب کچھ ان کی مرضی سے ہو رہا ہے.